بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں کوثر ایجوکیشن. آج میں آپ کو مسنون دعائیں اور وظائف بتاؤں گی ہر کام میں آسانی کے لیے. حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جو شخص صبح شام یہ آیات 7 مرتبہ پڑھ لیا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام کام آسان فرما دیتے ہیں. آیات ہیں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رعوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکل قلت وهو رب العرش العظیم. اگر آپ اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں گے تو آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا اور اس کے عمل سے آپ دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں گے انشاءاللہ.